احنا جئناك برسالة خاصة من الإمام خادم حسين وولده الشيخ سعد. اے سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ، آج ہم آپ کے مزار شریف پر خاص طور پر آئے ہیں، قبلہ شیخ الحدیث خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے شہزادے حافظ سعد حسین رضوی دامن برکات العالیہ کا میسج لے کر. یسلمان علیک، اور شیخ خادم حسین اور ان کے شہزادے آپ کو سلام پیش کرتے ہیں. ویریدان منک الشفاعۃ، اور وہ آپ سے چاہتے ہیں شفاعت. لہما ولطریقتہما، آپ شفاعت کریں ان دونوں کے لیے اور ان کے اس عظیم مشن کے لیے. السلام علیکم، تو سلام ہو آپ پر. وعلى آل بيتك، اور آپ کے گھر والوں پر. الطیبین، تمام پیاروں پر. الطاہرین، تمام پاکیزوں پر. اللهم بجاہی عندك، اور وہ لنا آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کے ساتھ ہیں اور شیخ خادم حسین رضوی بھی آپ کے ساتھ ہیں. بحرم نور الدین زنگی، آمین. اللهم ارحمنا برحمتك، آمین. اللهم تولنا بما توليته به، آمین. من العناية الإلهية والعدل. سلطان نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار شریف پر قبلہ شیخ الحدیث خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ اور حافظ سعد حسین رضوی دامن برکاتہم العالیہ کی کامیابی کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں.